रवां हफ्ते रशियन प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन ने यूक्रेन पर जंग मुसल्लत करके यूक्रेन के अंदर अपने जंगी फौजी दस्ते रवाना कर दिए हैं। और आजकल गूगल के ऊपर और यूट्यूब के ऊपर रशियन प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन को बहुत ज़्यादा सर्च किया जा रहा है। तो मैंने सोचा क्यों ना अपने मुअज़्ज़ज़ सामीन और नाज़रीन तक मैं व्लादिमीर पुतिन की बायोग्राफी शेयर कर सकूं। व्लादिमीर पुतिन जो है ये दुनिया का ताकतवर तरीन शख्स और दुनिया का अमीर तरीन शख्स है। ये शख्स तकरीबन 43 के करीब जहाज़ों का मालिक है और 700 के करीब कारों का मालिक है। ये शख्स बहुत ज़्यादा महल्लात का मालिक है, उसका अपना सोने का टॉयलेट भी है और ये रूस का सुप्रीम लीडर भी माना जाता है। और दुनिया के सबसे ज़्यादा जौहरी हथियारों को व्लादिमीर पुतिन ही कंट्रोल करता है। व्लादिमीर पुतिन 1952 में सोवियत यूनियन के इलाके पीटर्सबर्ग में पैदा हुआ था। इसके वालिदैन बहुत ज़्यादा गरीब थे और ये इसके वालिदैन और ये एक छोटे से कमरे में रहा करते थे जहाँ पे ना तो किचन था और ना ही कोई वॉशरूम था। व्लादिमीर पुतिन की वालदा एक फैक्ट्री मुलाजमत थी जबकि इसके वालिद नेवी में मुलाजमत करते थे। व्लादिमीर पुतिन जब टीनेजर था तो उसके गली मोहल्ले के लोग इसको बहुत ज़्यादा मारा करते थे। तो फिर इसने जोडो कराटे यानी कि मार्शल आर्ट की तरबियत हासिल की और उसके बाद इसने कहा था कि दुनिया ताकतवर ही की इज्जत करती है। एक दफ़ा एक सहाफ़ी ने आपका इंटरव्यू लिया तो पुतिन ने यह कहा था कि अगर जंग के अलावा कोई चारा ना हो तो आप खुद ही आप पहला मुक्का अपने मुखालिफ के मुंह पर मार दें। व्लादिमीर पुतिन ने लॉ की पढ़ाई हासिल की थी। लॉ की पढ़ाई हासिल करने के बाद इसने वकालत की प्रैक्टिस नहीं की थी क्योंकि उस दौर में सोवियत यूनियन की खुफिया एजेंसी केजीबी के बहुत ज़्यादा चर्चे थे और उस वक्त के लोग केजीबी में भर्ती होना को फ़ख्र महसूस करते थे। और उस वक्त के जो सोवियत यूनियन के लोग थे वो केजीबी से डरा भी करते थे क्योंकि केजीबी के जो ऑफिसर थे किसी को भी अमेरिका की जासूसी के इल्ज़ाम में पकड़कर मार देते थे। उस वक्त ये केजीबी जो रशिया और सोवियत यूनियन की खुफिया एजेंसी थी ये अमेरिका की सीआईए एजेंसी के बराबर में खड़ी थी। और ये पुतिन जो है ये केजीबी में बतौर सीक्रेट एजेंट के तौर पर भर्ती हुआ और भर्ती होने में इतना खुश था कि इसने अपने दोस्तों को एक बहुत बड़े रेस्टोरेंट में पार्टी दी थी। 1975 में जब पाकिस्तान में मिस्टर जुल्फ़िकार अली भुट्टो की हुकूमत थी और इंडिया में इंदिरा गांधी की हुकूमत थी, इस शख्स की ड्यूटी ये थी कि इसने केजीबी में बतौर सीक्रेट एजेंट के गैर मुल्कियों की निगरानी करनी होती थी और सियासी मुखालफिन को कुचलना होता था और काउंटर इंटेलिजेंस का काम करना होता था। 1985 में केजीबी की तरफ से इसे ईस्ट जर्मनी में भेज दिया गया था। ईस्ट जर्मनी में ये जासूसी किया करता था और ईस्ट जर्मनी उस वक्त रशिया यानी कि सोवियत यूनियन के कंट्रोल में था और वेस्ट जर्मनी इनडायरेक्टली अमेरिका के कंट्रोल में था। और वहाँ पे दीवारें बर्लिन भी जो है वो सोवियत यूनियन ने ही तामीर करवाई थी। वहाँ पे पुतिन ने ये देखा कि ईस्ट जर्मनी की आवाम सोवियत यूनियन की निस्बत ज़्यादा खुशहाल है और वहाँ पे फ्रीडम ऑफ स्पीच भी ज़्यादा है। वहाँ पे जासूसी करते हुए पुतिन ने ये भी देखा कि जंग अजीम के तकरीबन 45 साल बाद ईस्ट जर्मनी और वेस्ट जर्मनी के लोगों ने दीवारें बर्लिन गिरा दी थी और ईस्ट जर्मनी और वेस्ट जर्मनी दोबारा एक मुल्क बन गए थे। 1990 में पुतिन वापस रूस में आ गया और 1991 में पुतिन ने सोवियत यूनियन को टूटते हुए भी देखा। उस वक्त तकरीबन 70 साल से ये समझा जाता था कि जो सोवियत यूनियन है ये नाकाबिले शिकस्त है। 1991 में पुतिन ने केजीबी से रिज़ाइन कर दिया था। रिज़ाइन करने के बाद पुतिन इतना ज़्यादा समझदार हो गया था कि इसने सियासत में आने का फैसला किया। 1996 में जो पुतिन है ये मॉस्को में आ गया। मॉस्को में आने के बाद उस वक्त के रशियन प्रेसिडेंट बोरिस येल्सिन की पुतिन पर नज़र पड़ी तो उसने पुतिन को सदारती स्टाफ का हेड बना दिया। 1995 में जब बोरिस येल्सिन ने रूस की नई खुफिया एजेंसी एफएसबी बनाई
تو بورس یلسن نے پیوٹن کو اس کا سربراہ بنا دیا۔ تو اس طرح پیوٹن اس وقت روس کے پریزیڈنٹ بورس یلسن کے بعد روس کا دوسرا طاقتور ترین شخص بن چکا تھا۔ بورس یلسن کی اتنی عنایات تھی پیوٹن کے اوپر کہ اس نے پیوٹن کو روس کا نائب وزیر اعظم بھی بنا دیا تھا۔ 1991 سے لے کے 1999 تک روس جو تھا اس کے معاشی حالات بہت زیادہ خراب ہو چکے تھے اور روس غیر مستحکم بھی ہو چکا تھا، کیونکہ سوویت یونین ٹوٹا تھا، مہنگائی بہت زیادہ تھی، لوگ جو ہے وہ غربت میں جو ہے وہ بلک رہے تھے، اور اس وقت کے جو رشین پریزیڈنٹ بورس یلسن عوام میں غیر مقبول بھی ہو رہے تھے، اور بھی بڑی وجوہات تھی اس کی غیر مقبولیت میں۔ وہ عمر رسیدہ بھی ہو چکا تھا اور شراب کا رسیہ بھی تھا۔ ایک اور اس کی غلطی یہ تھی کہ اس نے اس وقت کی جو روس کی متنازع ریاست چچنیا تھی اس پر حملہ کر دیا تھا۔ جب پریزیڈنٹ بورس نے حملہ کرایا تو اس وقت کے چچنیا کے جو جنگجو تھے انہوں نے روس کی فوج کو شکست دے دی، جس وجہ سے روس کی عوام زیادہ بورس یلسن کے خلاف ہو چکی تھی۔ 1999 میں جب یہ روس کے پرائم منسٹر کے طور پر پیوٹن بنے تو اس نے چچنیا کے اوپر چڑھائی کر دی تھی۔ اس وقت 300 کے قریب روسی لوگ مارے گئے تھے، تو پیوٹن نے یہ کہا تھا کہ یہ 300 لوگ ہیں یہ چچنیا کے جنگجو لوگوں نے مارے ہیں، جبکہ کچھ لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ یہ 300 کے قریب جو روسی مارے گئے ہیں یہ خود پیوٹن نے اپنی سیاست چمکانے کے لیے مارے ہیں کہ پھر یہ چچنیا پر چڑھائی کرے گا اور چچنیا کے جنگجوؤں کو شکست دے گا۔ پھر 1999 میں چچنیا کے جنگجوؤں کو اس پیوٹن نے شکست دی۔ شکست دینے کے بعد یہ روس کا ہیرو بن گیا، اور جب یہ پیوٹن روس کا ہیرو بنا تو 2000 میں جب صدارتی الیکشن ہوئے تو روس کی عوام نے 53% ووٹ پیوٹن کو دے کر اسے روس کا پریزیڈنٹ بنا دیا۔ اس کے بعد 2004 میں یہ دوبارہ روس کا پریزیڈنٹ بنا۔ اس وقت کے آئین کے مطابق کوئی بھی شخص 2 دفعہ روس کا پریزیڈنٹ بننے کے بعد تیسری دفعہ الیکشن نہیں لڑ سکتا تھا صدر کا۔ تو پھر 2008 میں یہ جو پیوٹن تھا روس کا وزیر اعظم بن گیا اور اپنے خاص بندے کو اس نے روس کا پریزیڈنٹ بنوا دیا تھا۔ 2012 میں دوبارہ اس پیوٹن نے صدارت کا الیکشن لڑا، اور صدارت کا الیکشن لڑنے کے بعد یہ دوبارہ روس کا پریزیڈنٹ بن گیا تھا۔ جب یہ 2012 میں روس کا پھر تیسرا پریزیڈنٹ بنا تیسری دفعہ، تو اس نے روسی آئین میں ترمیم کرا کر مدت جو ہے 4 سال سے بڑھا کر 6 سال کروا لی تھی۔ تو پھر 2018 میں یہ چوتھی دفعہ روس کا پریزیڈنٹ بن گیا تھا۔ یہ جو پیوٹن ہے یہ اپنے سیاسی مخالفین کے بڑا ہی سخت خلاف ہے، انہیں یہ برداشت نہیں کرتا ہے۔ 2011 میں جب روس میں پیوٹن کے خلاف مظاہرے ہوئے تو ان مظاہروں کی قیادت بورس نامی شخص کر رہا تھا۔ وہ اور 11 لوگ اور تھے جو کہ اس کے خلاف بہت زیادہ باتیں کر رہے تھے، اس کے ساتھ بہت زیادہ جو تنقید کر رہے تھے، اور ان 11 لوگوں اور بورس کو پیوٹن نے پراسرار طور پر مروا دیا تھا۔ 2016 میں جب امریکہ میں صدارتی الیکشن ہوا اور ڈیموکریٹک پارٹی کی جو امیدوار تھی وہ ہیلری کلنٹن تھی، اس وقت روسی ایجنسی نے اور یہ جو صدر پیوٹن صاحب ہے اس نے اس ہیلری کلنٹن کی جو ای میل ان کو ہیک کروایا اور بہت سی خفیہ معلومات کو ہیک کرا کر وکی لیکس کے ذریعے پبلش کر دیا، اور یہ ثابت کر دیا کہ جو امریکہ کے ادارے ہیں غیر ضروری طور پر بہت زیادہ ہیلری کلنٹن کی حمایت کر رہے ہیں، اور وہاں پہ پھر رائے عامہ ایسی بنی کہ صدارتی امیدوار ڈیموکریٹک پارٹی کی ہیلری کلنٹن کو شکست ہو گئی تھی، جس وجہ سے اس وقت سے لے کر اب تک روس اور امریکہ کی تلخی جاری ہے۔ بہرحال پیوٹن صاحب جو ہیں وہ اپنے سیاسی مخالفین کے خلاف ہیں، لیکن یہ محب الوطن بھی ہے۔ اس کے 1999 میں جو روس تھا اس کی جی ڈی پی تھی 195 بلین، جو کہ اب بڑھ کر تقریباً 1580 بلین ہو گئی، یعنی کہ 6 گنا بڑھ گئی ہیں۔ اس کا کریڈٹ جاتا ہے تو وہ رشین پریزیڈنٹ پیوٹن کو ہی جاتا ہے۔ اس کی اہل میوڈ میلا ہے، اس نے 30 سال کے رشتہ ازدواج میں رہنے کے بعد 2013 میں علیحدگی اختیار کر لی تھی، اور اس پیوٹن صاحب کے 2 بیٹیاں بھی ہیں جس کا نام کیٹرینا اور
ماریا ہے۔ اس کی ایک بیٹی روس کی بڑی یونیورسٹی میں اعلیٰ انتظامی عہدے پر فائز ہے، جبکہ دوسری اس کی بیٹی تعلیم کے شعبے سے منسلک ہے۔ اب جو ہے رواں ہفتے جو ہے وہ رشین پریزیڈنٹ نے یوکرین پہ چڑھائی کر کے وہاں پہ اپنے فوجی دستے روانہ کر دی ہیں، جس کی وجہ یہ ہے کہ جو یوکرین ہے یہ یورپین یونین کے ساتھ اتحاد کرنا چاہتا ہے، جبکہ رشیا کو یہ بات پسند نہیں ہے۔ وہ اگر یہ جو یوکرین ہے یہ یورپین یونین کے ساتھ اتحاد کرتا ہے تو پھر جو روس کی چودراہٹ ہے یہ ختم ہو جاتی ہے، پھر یوکرین جو ہے وہ روس کو آنکھیں بھی دکھا سکتا ہے، جس وجہ سے رشین پریزیڈنٹ نے یوکرین کے اوپر چڑھائی کر دی ہے۔ تو ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو لائک کریں، بہت اچھی لگی ہو تو شیئر کریں۔ اگر آپ ہمیں فیڈ بیک دینا چاہتے ہیں تو آپ ہماری اس ویڈیو پر کومنٹ کریں، ہماری اس ویڈیو کو شیئر کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ آپ کا ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ۔